वक्फ बिल जो पास अभी पार्लियामेंट ने की, ये एक इम्पॉर्टेंट मसला है हमारी कम्युनिटी के लिए ही नहीं। मैं नहीं मानता हूँ कि खाली मुसलमानों के लिए इम्पॉर्टेंट मसला है, ये हिंदुस्तान में जमहूरियत के लिए बड़ा इम्पॉर्टेंट मसला है, क्योंकि यहाँ डेमोक्रेसी में हम सबको हक है कि हम अपने मजहबी इदारों को कैसे चलाएं, और जब उन मजहबी इदारों में हिंदुस्तान की पार्लियामेंट कोई ऐसा कानून बनाए जिससे एक अक्सरियती माइनॉरिटी तबका जो करीब 20% है आबादी का, उनके उन इदारों को जिन्हें खाली मैं नहीं मानता हूँ कि वो एसेट्स हैं, फिज़िकल एसेट्स नहीं हैं, ये हम मुसलमानों में एक अमानत है अल्लाह और जो चलाते हैं उनके दरमियान। इसे जब सरकार अपनी तहवील में लेना चाहे, वो सरकार जो एक सेकुलर सरकार है, मैंने ये मानता हूँ कि वो सेकुलर नहीं है, सेकुलर सरकार है, लेकिन सेकुलर सरकार को भी हमारे इस अमानत को, जो अमानत है मुसलमानों का, उसमें मुदाखलत करने की कोई ज़रूरत थी। हो सकता है मैनेजमेंट में कोई कहीं कोताहियाँ भी रही होंगी, लेकिन उसका मतलब नहीं है कि मैनेजमेंट के नाम पे, मिस मैनेजमेंट के नाम पे सरकार अपने आप को एक मेजर स्टेक होल्डर के तौर पर पेश करे। तो आज अपनी पार्टी की आला क़यादत की एक मीटिंग हुई जिसमें पूरी 24 के 24 जो हमारे इस कमेटी के मेंबर हैं उन्होंने शिरकत की। सुबह 11:30 से शुरू हुई मीटिंग और आपको अभी हमने तकलीफ़ दे दी। रेजोल्यूशन हमने पास किया कि हम इसकी मुखालफत करते हैं और जो ये हुआ है हम कतई इसके साथ नहीं हैं और हम अपील करते हैं। जैसे मैं एक बार पढ़ूँगा। Resolution was unanimously adopted today during an extraordinary meeting of the APNI party held under the leadership of Sayyid Muhammad Altaf Bukhari at the party headquarters in Srinagar. The resolution reads, APNI party stands united in expressing deep concern over the recently passed Awqaf Amendment Bill and urges the Government of India to reconsider it and engage in meaningful consultation with community leaders, scholars, legal experts and representatives of Waqf boards across the country. Any reform concerning Waqf initiatives must respect their spiritual sanctity, historical purpose and the fundamental principles of religious freedom. In this regard, APNI party calls for peaceful resistance through democratic and lawful means and urges the government as well as fellow citizens to protect the ethos of inclusivity and treat this moment as an opportunity to strengthen trust among all communities. APNI party has decided to move Supreme Court to ensure that the Waqf Act amendments are reversed and justice is served. The resolution further said. हमने हमारे जो इस कमेटी के मेंबर भी हैं और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन शोपियान के प्रेसिडेंट भी हैं एडवोकेट गवर साहब को डिप्यूट किया है। कल सुबह मॉर्निंग फ्लाइट से वो दिल्ली जाएंगे और वी विल बी फाइलिंग अ पिटिशन इन द सुप्रीम कोर्ट इन दिस रिगार्ड। Altaf sahab, you talked about the peaceful resistance. How you will resist it? देखिए पीसफुल, Will you take to streets? यस श्योरली, बिल्कुल हर एक चीज़। इससे और क्या, और कौन से मुद्दे हैं? शायद बिजली भी इंतज़ार कर सकती है, पानी भी इंतज़ार कर सकता है, लेकिन जब आपके मज़हब पे कहीं से अटैक हो तो फिर So you will take to streets. why not? We believe in peaceful protest and we will do it. बीजेपी कह रही है कि इससे मुसलमानों की बहबूदी होने वाली है, लेकिन ऑन ग्राउंड सूरत हाल कुछ अलग नज़र आ रही है। अगर हम अक्रॉस कंट्री की बात करते हैं और कंट्री में देखें तो माइनॉरिटी में है, लेकिन अगर जम्मू कश्मीर की बात करते हैं तो मेजॉरिटी में है। तो जो एक मेजर इम्प्रेशन इसका है, अगर ये अमेंड होती है ऑब्वियसली जम्मू कश्मीर की आवाम ज़्यादा मुतासर रहेगी। तो इस चीज़ को कैसे देखते हैं? देखिए मैंने आपको कहा, मैं इसको खाली मुसलमान की नज़र से नहीं देखता हूँ, मैं एक हिंदुस्तान के बाशिंदे के हिसाब से भी देखता हूँ कि जब भी मुदाखलत रिलीजियस अफेयर्स में हो जाएगी, इस मुल्क का एथॉस ख़त्म हो जाएगा। इस मुल्क की जो आप 76 साल यूनिटी देखते हैं वो तभी बनी रही है जब यहाँ आप सबको साथ चला रहे हैं। एवरीबडी हैज़ द फ्रीडम ऑफ रिलीजन। फ्रीडम ऑफ रिलीजन डज़ नॉट ओनली मीन मुझे मस्जिद तक जाने की इजाज़त है या मुझे मंदिर तक जाने की इजाज़त है।
it means and encompasses even this کہ مسلمان جو اپنی جائیدادیں وقف کرتے ہیں اس کے لیے کیا پرپز ہے, کس پرپز کے لیے استعمال کرنا چاہے. ہو سکتا ہے میں اس چیز سے بھی سہمت ہوں کہ ہم نے نہیں مینیج کی ہوں گی, لیکن وہ بھی مسئلہ مسلمانوں کا ہے نا, تو مسلمانوں کو اس میں دیکھ لیں. ٹھیک ہے, ایڈوائس سرکار بھی دے سکتی ہے, ایڈوائس دے دے, لیکن دے کی ناٹ رول اس بائی لا. سر ایک پوائنٹ اکراس کنٹری چل رہا ہے, وائی اونلی مسلمس. ہمارے کیونکہ ہم سیکولر ملک میں رہتے ہیں, ہمارے پاس سکھ بھی ہیں, ہندوز بھی ہیں, مسلم بھی ہے, پنڈتس بھی ہے, جینس بھی ہے, بودھ بھی ہے. تو ہماری جو کنٹری ہے کمپوزٹ ہے آف ریلیجن. اگر آپ کو لگتا ہے کہ خالی مسلمس تک ہی محدود رہے گا, ایک تو آپ کا پیش نظر اس پہ جانا چاہتا ہوں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ باقی سارے جو مذاہب ہیں ان پہ بھی اس طرح کی پوزیشن ہو سکتی ہے؟ دیکھیے ہمیں معلوم نہیں ہے ان پہ کیا ہوگا. دیکھیے میں بڑا کھل کے اس پہ کہتا ہوں, میں کنسرن اس وقت ہوں کہ وقف کا بل آیا ہے, وہ پاس ہو گیا ہے, اور اٹ کنسرنز اس. اگر ہم مائنورٹی بھی جموں کشمیر میں ہوتے پھر بھی اٹ کنسرنز اس. کہتے ہیں نا اگر آخری آدمی بھی مسلمان رہے گا اس کو بھی آواز اٹھانی چاہیے. تو اس لیے یہ تو جہاں تک وقف بل کا, باقی جس وقت ان کا اٹھے گا ہم تو ان کو کہتے ہیں ہمارا ساتھ دے دو, ہم بھی آپ کا ساتھ دے دیں گے جب آپ کے ساتھ ایسا ہوگا. اور کیا, اور دیکھیے دو تین چیزیں ہیں یہاں, میں آپ کو بتاؤں گا. یہاں ڈائیکاٹمی ہے. اسمبلی میں جو لوگ بیٹھے ہیں, بدقسمتی سے ہم اسمبلی تک پہنچے نہیں. وہ ہر ایک سبقت لیتا ہے کہ کون کتنا شاید لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کریں گے. اس میں بیوقوف بنانے ابھی کون سے الیکشن ہے, یہ ایک دوسرے کے سبقت حاصل کرنے کی باتیں چل رہی ہیں. کبھی کوئی کہتا ہے کہ میں موو کروں گا, دوسرا کہتا ہے نہیں میں موو کروں گا. آئی لک ایٹ اٹ فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو اونلی, اور کچھ نہیں. اور کیا ہے اس میں؟ جموں کشمیر میں گرہ منتری کا دورہ بھی ہے, اپنی پارٹی اس دورے کو کس لحاظ سے دیکھتے ہیں؟ ایڈمنسٹریٹو میٹر ہے. اٹ از اے یونین ٹیریٹری. ہوم منسٹر آتے رہے ہیں, پہلے بھی آتے تھے, اب بھی آئیں گے, آگے بھی آئیں گے. جب تک یونین ٹیریٹری ہے تو ان کا تو ڈائریکٹلی ان کے پاس کرنے کے آج چھوڑ دو نا. آج میں نے کہا آج چھوڑ دو. کیوں اس اتنے امپورٹنٹ لیجسلیشن کو واش ڈاؤن کرنا چاہتے ہو؟ میرے اس سے کوئی فائدہ نہیں نکلے گا. کوئی ٹیولپ گارڈن میں ملا نہیں ملا. اٹ از مور امپورٹنٹ. آج میں آپ سے بھی درخواست کروں گا, یہ چونکہ ہم سب کو کنسرن کرتا ہے, اس کو ڈائلیوٹ نہیں کرو. یہ کیا فرق پڑتا ہے, نہیں بھی ملیں گے تو پھر کیا ہوتا ہے. ایک انتظامی امورات چلتے رہیں گے. پرسنل جنگ تھوڑا ہی ہے کہ نہیں صاحب آپ مجھے پھر دو, سب کہیں ملیں گے, میں آپ سے بات نہیں کروں گا. یہ تو چلتے رہیں گے یہ چیزیں. بٹ دیٹ ڈز ناٹ, یہ میں نے کہا نا پوائنٹ اسکورنگ کی باتیں ہیں. کوئی کہتا ہے وہ دیکھو جی انہوں نے یہ کیا. تو اب اگر کسی نے اوپن میں کیا, ہم نے کمرے کے پیچھے کیا, کرتے تو سب وہی ہیں. جو ڈرامے کا ڈرامہ ہی ہے. اس میں دعائیں بھی کرو. میں لوگوں سے کہوں گا اللہ کے تئیں دعا کرو, کیونکہ یہ ہم پہ امتحان ہے. لیگل ریکورس سب چیزیں ہم بھی کریں گے, سڑکوں پہ بھی آئیں گے, لیکن ہمیں خود بھی اپنے گریبان میں دیکھنا پڑے گا. شاید ہمارے گناہ اتنے بھاری ہو گئے ہیں کہ اب جو ہمارے فرائض ہیں وہ بھی شاید ہمیں دوسرے مذہب کے لوگ کہتے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ ریلیشنز بیٹر ہونے جا رہے ہیں, کیونکہ اقتدار پارٹیز میں بھی خراب کب تھے وہ تو آپ ہی کسی دن خراب کر دیتے ہو, دوسرے دن ٹھیک کر دیتے ہو. A government in Jammu and Kashmir, which is a UT, and a government in Delhi, which is the central government, will always work hand in glove. They have been working, they will work, they will have to work. That is what is the basis. Now, it is only a question. You are in the business of news, they are in the business of politics. You make a news, they do politics. Thank you very much. آپ کہہ پاتے ہیں یہاں پہ پریس کانفرنس میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں, لیکن اگر لوگوں کے پاس ہم جاتے ہیں تو دبی آواز میں کچھ بھی نہیں کہہ پاتے ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ مجھے نہیں لگتا ہے کہ کسی نے ہماری آواز کو بند کیا ہے. ہماری آواز اتنی اونچی ہونی چاہیے اور اتنی نرم ہونی چاہیے کہ جس تک وہ پہنچے اس کا دل بھی مائل ہو جائے اور ہمارا مسئلہ بھی حل ہو جائے. سر آنریبل سپریم کورٹ کے حوالے سے ایک بات آخری میں جاننا چاہوں گا کہ اس سے پہلے بھی کئی بار اس طرح کے ایشوز پہنچے ہیں سپریم کورٹ.
लेकिन लोगों ने माना कि शायद वो उस तरह के नहीं हुए जिस तरह से लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट के, चाहे हम 370 की ही बात क्यों ना करें या बाकी मसलों की भी बात करें। हाउ डू यू सी कि जब आप इस एप्लीकेशन को लेकर कल सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, हाउ डू यू एक्सपेक्ट कि सॉरी मैं मुझे उम्मीद है क्योंकि ये पॉलिटिकल मसला नहीं है, ये मजहबी मसला है और सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक कोशिश की है कि इस मुल्क का जो सेकुलर फैब्रिक है वो कायम रहे। अभी तक सुप्रीम कोर्ट का यही है, चाहे कहीं पे भी हो, जहाँ जैसे सुप्रीम कोर्ट ने कहा छोड़ दो अब ये मस्जिदों की खुदाई करना, पुट एन एंड टू इट। तो इसलिए हमें उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट कोशिश करेगी सेकुलर, हमें उम्मीद है, बाकी तो अल्लाह मालिक। Thank you very much, sir. Thank you.